رسم دنیا سے کنارہ ہو نہیں سکتا، چاہ کے بھی وہ ہمارا ہو نہیں سکتا۔ فطرت الفت ہمیشہ اس طرح ہی ہوتی ہے، جس کو چاہو وہ تمہارا ہو نہیں سکتا۔ رنجش محبوب سے ہم اس طرح سے ٹوٹے ہیں کہ منیر اب ٹوٹ کے چاہنا دوبارہ ہو نہیں سکتا۔